بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علی رسوله الکریم۔ ایک صحابی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور فرمایا، اللہ کے نبی، میرے بھائی کو جنون سوار ہو گیا، لگتا ہے کوئی جنت اس کے اوپر سوار ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختصراً جو بات ہوئی ان کے اوپر سورہ فاتحہ، سورہ بقرہ کا پہلا 4 آیات اور آخر کا 3 آیات اور 255 یعنی آیت الکرسی، آل عمران کا 18 نمبر آیات، سورہ اعراف کا لاسٹ آیات، سورہ حشر کا لاسٹ 3 آیات، سورہ صافات کا پہلا 10 آیات اور سورہ جن کا 3 نمبر آیات اور تینوں قل ہو اللہ واحد، قل عبد الفلق الناس، یہ آپ نے ان کے اوپر دم کیا، اللہ نے جناتی اثر اور جنون کو ختم کر دیا، بالکل ان کے بھائی، صحابے کے بھائی صحیح سلامت ہو گئے۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ڈائریکٹ ایک حدیث کے ذریعے سے جن یا جنون کو بھگانے کے لیے بہترین وظیفہ کتاب میں ملتی ہے، صحیح حدیث کی کتاب میں۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا فی الدارین۔